बगदाद पहुंचकर ताहिर बिन यूसुफ ने 4 दिन काजी फखरुद्दीन के यहाँ क़याम किया। उस दौरान वो बगदाद के चंद गली कूचों, दरसगाहों और कुतुब खानों से वाकफियत हासिल कर चुका था। काजी फखरुद्दीन के अपने कुतुब खाने में 5000 से ज़ायद किताबें थीं। फ़िक़्ह, मंतक और तारीख़ पर वो खुद कई किताबें लिख चुका था। ये किताबें काजी फखरुद्दीन के लिए माकूल आमदनी का ज़रिया थीं। ताहिर ने अपने बाप के पुराने रफ़ीक मुहसिन का पता मालूम किया, लेकिन उसे मालूम हुआ कि उसका सारा ख़ानदान मिस्र जाकर आबाद हो गया है। फखरुद्दीन के मकान में ताहिर और ज़ैद के घोड़ों के लिए कोई जगह ना थी, इसलिए उसने ये घोड़े अपने एक पड़ोसी के अस्तबल में भिजवा दिए थे। ताहिर ने आते ही अपने लिए एक अलहदा मकान की ज़रूरत से आगाह कर दिया था, लेकिन फखरुद्दीन 4 दिन तक टालता रहा। 5वें दिन उसने अपने शागिर्दों से ताहिर के लिए एक किराए का मकान तलाश करने के लिए कहा। एक यहूदी दलाल ने उसे 2 मकानात दिखाने के बाद बताया कि अगर वो उन्हें खरीदना चाहें तो बहुत सस्ते मिल जाएंगे। बगदाद के बाज़ उमरा ने तो हिंदुस्तान, ख्वारज़म, मिस्र और उंदलस के सलातीन की मुलाजमतें इख्तियार कर ली थीं और उनके आलीशान मकानात निहायत अर्ज़ा कीमत पर बिक रहे थे। ताहिर और ज़ैद ने जितने मकानात देखे उनमें से कोई ऐसा ना था जिसे खरीदने के लिए ज़ैद ने बेताबी ज़ाहिर न की हो, लेकिन ताहिर ने काजी फखरुद्दीन का मशवरा लेना ज़रूरी समझा और शाम को जब उसने मकान खरीदने के मुतल्लिक काजी फखरुद्दीन से राय दरियाफ्त की तो उसने जवाब दिया, खाली मकानों की कीमत बहुत गिर चुकी है। तुम अपना मुस्तकबिल बगदाद के साथ वाबस्ता कर चुके हो। यहाँ आला तबके के लोग किराए के मकानात में रहने वाले लोगों को ज़्यादा अहमियत नहीं देते। लोग तुम्हारे इल्म फजल और सपाहियाना खूबियों का अंदाज़ा लगाने से पहले तुम्हारा मकान देखेंगे। अगर तुम्हारे पास मकान खरीदने के लिए माकूल रकम है तो ज़रूर खरीद लो, लेकिन ये ज़रूरी है कि मकान खरीदने के बाद तुम्हारे पास 2-4 साल के अखराजात के लिए काफ़ी रकम हो। सलाहुद्दीन अयूबी की तलवार तुम्हें बगदाद की बड़ी से बड़ी शख्सियत मुतारफ़ करवा देगी, लेकिन ये लोग क्लाश आदमी के साथ ज़्यादा देर दोस्ती नहीं रखते। बगदाद में जो मनसब ज़ाती काबिलियत नहीं खरीद सकती वो तहाइफ खरीद सकते हैं। ताहिर ने अपनी जेब से थैली निकाली और उसे खोलकर फखरुद्दीन के सामने जवाहरात ढेर करते हुए कहा, मुझे इनकी कीमत का इल्म नहीं। क्या आप इन्हें एक मकान खरीदने और चंद साल की ज़रूरियात के लिए काफ़ी समझते हैं? काजी एक लम्हा के लिए हैरान होकर जवाहरात की तरफ देखता रहा और बिलाखिर बोला, अगर ये जवाहरात नकली नहीं तो तुम कसरे खुल्द के सिवा बगदाद की हर इमारत खरीद सकते हो, लेकिन इल्म फजल और दौलत कभी इकट्ठे नहीं होते। तुमने ये कहाँ से लिए? ताहिर ने जवाब दिया, ये भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने दिए थे। काजी फखरुद्दीन ने चंद हीरे अपनी हथेली पर रखकर गौर से देखने के बाद कहा, तुम बगदाद के अमीर तरीन आदमियों में से हो। तुम अपने लिए तरक्की का कोई दरवाज़ा बंद नहीं पाओगे, लेकिन सुनो, तुम्हारे सिवा किसी और को तो इसका इल्म नहीं, सिर्फ चचा अहमद को इल्म है। और ज़ैद, उसको मैंने नहीं बताया, लेकिन अगर बता दूं तो वो काबिल एतमाद है। फखरुद्दीन ने जल्दी से उठकर अपने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और वापस आकर बैठते हुए कहा, बेटा, तुम्हारे लिए इन जवाहरात को छुपा कर रखना बेहतर होगा। ताहिर ने हैरान होकर सवाल किया, क्या बगदाद में चोर भी हैं? काजी ने जवाब दिया, बगदाद में चोरों के हाथ काटे जाते हैं, लेकिन तुम्हें ऐसे मुहत्तमन डाकुओं से खतरा है जिनके हाथ चूमे जाते हैं। आपका मतलब? मैं किसी खास आदमी का नाम नहीं लेना चाहता। दरबार के उमरा में से चंद ऐसे हैं जो ऐसे कीमती जवाहरात की हवस में अखलाकी क़यूद की परवाह नहीं करते, और जब तक तुम अजनबी हो तुम्हें ऐसे लोगों से बाखबर रहना चाहिए। क्या वो मुझसे ज़बरदस्ती छीन लेंगे? काजी ने जवाब दिया, वो इतने बेवकूफ़ नहीं। क्या वो नहीं जानते कि ज़बरदस्ती करने वाले फ़ौरन मंजर आम पर आ जाते हैं? क्या खलीफा ऐसे लोगों से बाज़पुर्स नहीं करेगा? खलीफा ऐसे लोगों से बाज़पुर्स करे तो दरबार में उससे बेशकीमत तहाइफ कौन पेश करे? और फिर यह भी ज़रूरी नहीं कि हर शख्स की आवाज़ खलीफा तक पहुँच सके। अवाम को उनका दीदार सिर्फ ईद के मौका पर नसीब होता है, और वो भी काफ़ी दूर से। बगदाद में तुम्हारा कोई असर रसूख नहीं। उमरा तुम्हारे खिलाफ कई साजिशें कर सकते हैं। मसलन वो ये कह सकते हैं कि तुम ख्वारज़म शाह के जासूस हो और तुम पर मुकदमा चलाए बगैर खलीफा से तुम्हारे कत्ल का हुक्म हासिल कर सकते हैं। क्या ऐसे मौका पर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की तलवार मुझे बेगुनाह साबित ना कर सकेगी? वो ये भी कह सकते हैं कि हुकूमत मिस्र ने तुम्हें सल्तनत बगदाद का तख्ता उल्टने के लिए भेजा है। ताहिर ने थोड़ी देर सोचने के बाद कहा, मुझे दौलत से मोहब्बत नहीं, मैं बगदाद में एक बहुत बड़ा मकसद लेकर आया हूँ।
میں دربار خلافت میں رسائی حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ خلیفہ کا ایک نیک نیت مشیر بن کر حکومت کی خارجہ حکمت عملی میں تبدیلی پیدا کر سکوں۔ عالم اسلام اس وقت مختلف اطراف سے خطرناک آندھیوں کا سامنا کر رہا ہے۔ گزشتہ صلیبی جنگوں میں دربار خلافت کی بے تعلقی اور غیر جانبداری سے مغرب کے نصرانی حکمرانوں کے حوصلے بہت بڑھ گئے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے انہیں عبرتناک شکستیں دے کر شام اور فلسطین سے نکالا، لیکن ہلال و صلیب کے ان فیصلہ کن مارکوں میں دربار خلافت کا طرز عمل بہت مایوس کن تھا۔ شکست کے باوجود اہل یورپ پر ان مارکوں نے ثابت کر دیا ہے کہ خلیفہ کو بغداد کے سوا باقی عالم اسلام کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں، اور وہ اہم ترین محاذ پر بھی چند رضاکاروں سے زیادہ نہیں بیچ سکتا۔ اس لیے وہ اثر نو منظم ہو کر مصر کی سلطنت کو تاخت و تاراج کرنا چاہتے ہیں، اور یہ سلطنت عیسائیت کے سیلاب کے سامنے عالم اسلام کی آخری دیوار ہے۔ ممکن ہے کہ یہ دیوار تنہا اس طوفان کا رخ بدل دے، لیکن شمال مشرق سے چنگیز خان کی صورت میں ایک نیا طوفان اٹھایا ہے، اور اس طوفان کو اگر سلطنت خوارزم کی حدود کے پار نہ روکا گیا تو کسی دن یہ بغداد کو بھی خس و خاشاک کی طرح بہا لے جائے گا۔ بغداد کی چھاؤنی میں ایک بڑی فوج موجود ہے، لیکن بغداد فوج کے سرداروں کی سازشوں کا مرکز صرف اس لیے بنا ہوا ہے کہ ان کے سامنے کوئی مشترکہ محاذ اور بلند نصب العین نہیں۔ ان کی زندگی اس جہاز رانوں کی زندگی نہیں جو نئے ممالک اور نئے راستے تلاش کرنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں، اور اپنے ساتھیوں سے حسد و بغض رکھنے کی بجائے انہیں اپنے دست و بازو سمجھ کر ان پر جان چھڑکتے ہیں۔ خطرناک طوفان اور مہیب بھنور ایسے ملاحوں میں انتشار پیدا کرنے کی بجائے ان کے اتحاد و اتفاق کے رشتے اور مضبوط کرتے ہیں، لیکن بغداد کے لوگ ان مچھیروں کی طرح ہیں جو چھوٹے سے جوہر میں مچھلیوں کی تقسیم پر لڑ رہے ہوں، جنہیں یہ بتانے والا کوئی نہیں کہ یہ دنیا ناپید کنارے سمندر ہے، اور اگر وہ اس سمندر میں اٹھتی ہوئی موج نہ بن سکے تو سمت مخالف سے اٹھتے ہوئے طوفان کی موجیں ان پر چھا جائیں گی۔ انہیں یہ بتانا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں۔ اسی فرض کے احساس نے مجھے بغداد آنے پر آمادہ کیا، اور گھر سے رخصت ہونے سے چند دن قبل مجھے یہ علم نہ تھا کہ میری مشکلات کو آسان بنانے کے لیے میرے پاس اس قدر دولت بھی ہے۔ صلاح الدین ایوبی کے خون اور پسینے کا ہر قطرہ خدمت اسلام کے لیے وقف تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ اس کی عطا کردہ دولت سے اسلام کی کوئی خدمت سر انجام دوں۔ اس لیے مجھے یہ دولت اپنے لیے سنبھالنے کا اس قدر شوق نہیں جس قدر اسلام کی راہ میں خرچ کرنے کی خواہش ہے۔ اگر مجھے یہ محسوس ہوا کہ اس پر کسی امیر کی نگاہ ہے تو میں ان جواہرات کو بغداد کے مفلس اور نادار لوگوں میں لٹا دوں گا، کسی زبردست امیر کے خزانے میں نہ جانے دوں گا۔ جو مقاصد میں نے آپ پر ظاہر کیے ہیں ان کے حصول کے لیے دربار خلافت تک میری رسائی ضروری ہے۔ گزشتہ 4 دن میں نے بغداد کے متعلق جو اندازہ لگایا ہے وہ یہ ہے کہ عوام اب بھی ایک صحیح نصب العین پر جمع ہو سکتے ہیں، صرف امراء کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ اس مکان کا فرش اور دیواریں سلامت ہیں، صرف چھت میں شگاف پڑے ہوئے ہیں، اور چھت تک پہنچنے کے لیے آپ کی رہنمائی ضروری سمجھتا ہوں۔ قاضی فخر الدین نے کہا، خدا تمہارے نیک ارادے پورے کرے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں تمہاری پہلی ضرورت ایک عالیشان مکان ہے۔ تمہارے استبل میں بہترین گھوڑے ہونے چاہیے۔ اگر تم بغداد کے میدان میں چگان اور نیزہ بازی میں مقام پیدا کر سکے تو بہت جلد امراء کی نظروں میں آ جاؤ گے، اور اس کے بعد ان میں سے 1-2 قیمتی ہیروں کا تحفہ تمہیں دربار خلافت تک پہنچا دے گا۔ اس کے بعد تم اپنے علم کا لوہا منوا سکو گے، اور اگر خدا کو بغداد کا مستقبل بہتر بنانا مقصود ہوا تو خلیفہ کے معتمد بھی بن سکو گے، لیکن سرے دست اپنے ارادے کسی پر ظاہر نہ کرنا۔ خوارزم شاہ کو خلیفہ اپنا بدترین دشمن سمجھتا ہے، اور اس دشمنی کی ذمہ داری اس پر بھی عائد ہوتی ہے۔ طاہر نے کہا، میں جانتا ہوں کہ اس نے بغداد پر چڑھائی کر کے سخت عاقبت نا اندیشی کا ثبوت دیا تھا، لیکن خلیفہ نے اگر خوارزم کی سلطنت مٹانے میں چنگیز خان کی حمایت کی تو یہ غلطی ناقابل تلافی ہوگی۔ قاضی فخر الدین نے ایک ہیرا اٹھاتے ہوئے کہا، مجھے جواہرات کے متعلق کوئی علم نہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ صرف ایک ہیرا تمہارے لیے بغداد میں نہایت اچھا مکان خرید سکے گا۔ ایک آرمینی تاجر کو میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں، چلو اس کے پاس چلے۔ باقی ہیرے اٹھا کر اپنے پاس رکھ لو۔ وہ تاجر قابل اعتماد ہے، لیکن اسے یہ نہ بتانا کہ تمہارے پاس اس قسم کے اور ہیرے بھی ہیں۔ عصر کی نماز کے بعد طاہر اور قاضی فخر الدین تاجر کے پاس پہنچے۔ اس نے ہیرا ہاتھ میں لے کر ایک لمحہ دیکھنے کے بعد سوال کیا، آپ نے یہ ہیرا کہاں سے لیا ہے؟
طاہر کے بجائے قاضی نے جواب دیا یہ ایک بہت بڑے آدمی کا تحفہ ہے۔ تاجر نے کہا میں شاید فوراً اس کی قیمت ادا نہ کر سکوں، لیکن اگر آپ منظور کریں تو میں اس کی آدھی قیمت اس وقت اور آدھی کل صبح تک ادا کر دوں گا۔ قاضی نے سوال کیا کیا قیمت ہوگی اس کی؟ تاجر نے ہیرے کو 2-3 بار غور سے دیکھا۔ میں اس کے 50,000 دینار دینے کے لیے تیار ہوں۔ 50,000؟ قاضی نے حیران ہو کر سوال کیا، لیکن سوداگر نے اس کی حیرانی کا مطلب الٹ سمجھتے ہوئے ہیرے کو پھر غور سے دیکھا اور کہا دیکھیے آپ میرے دوست ہیں، میں 60,000 تک دینے کے لیے تیار ہوں، اس سے زیادہ اس کی قیمت بغداد میں اور کوئی نہیں دے گا۔ قاضی کو بغداد کے مشہور یہودی جوہری سے زیادہ کی امید تھی، لیکن وہ اس ہیرے کو کسی ایسی دکان پر فروخت نہیں کرنا چاہتا تھا جہاں امراء کے جاسوس ہر وقت موجود رہتے تھے۔ اس ایک ہیرے کی قیمت سن کر اسے احساس ہو گیا تھا کہ طاہر اس کے اندازے سے کہیں زیادہ دولت مند ہے۔ ایک لمحہ سوچنے کے بعد اس نے کہا آپ اسے غور سے دیکھیں، اس ہیرے کی قیمت 70,000 سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ سوداگر نے کچھ دیر جھگڑے کے بعد پہلے 2,000 کی چھلانگ لگائی اور پھر 500 کر کے 64,000 تک پہنچا۔ بالآخر 64,500 دینار پر فیصلہ ہوا۔